سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی نزلہ زکام ہونے کا خوف طاری ہو جاتا ہے۔ دیگر علامات جیسے سر درد، سردی لگنا، بخار، جسم میں درد، کھانسی اور ناک بہنا موسم سرما کا مدہ کرارا کر دیتا ہے۔ نزلہ زکام میں آپ کو بھرپور غذائیت کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ نزلہ زکام کے وائرس سے لڑنے کے لیے ضروری طاقت حاصل ہو سکے۔ ڈاکٹر اس ضمن میں یخنی، سوپ اور دیگر صحت بخش غذائیں کھانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ ساتھ ہی کچھ چیزوں سے پرہیز بھی بتاتے ہیں کیونکہ ان کی وجہ سے نزلہ زکام ٹھیک ہونے کا دورانیہ طویل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نزلہ زکام کے دوران چند باتوں کا خیال رکھیں اور ان سے اجتناب کریں گے تو پھر جلد ہی اس سے چھٹکارا حاصل کر پائیں گے۔ میٹھی اشیاء۔ نزلہ زکام کے دوران بہت زیادہ میٹھی یا چینی والی غذائیں کھانا پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں کیونکہ ان سے سوزش ہو جاتی ہے۔ اس سے بلغم کو باہر نکالنا مشکل ہو جاتا ہے جو گرم اور نم ماحول کی ایک قسم ہے۔ اس میں نزلہ زکام کا وائرس رہنا پسند کرتا ہے۔ سوزش جسم کے انفیکشن کو ختم کرنے والے سفید خون کے خلیوں کو بھی کمزور کر سکتی ہے۔ اگرچہ ادرک کا قہوہ نزلہ زکام میں فائدہ دیتا ہے تاہم اسے اگر بغیر چینی کے نوش فرمائے تو مزید فائدہ ہوگا۔ دودھ کی بنی ہوئی اشیاء۔ پرانی کہاوت ہے کہ دودھ اور اس کی مصنوعات جسم میں زیادہ بلغم پیدا کرتی ہیں تاہم یہ سچ ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے دودھ بلغم کو گاڑھا بنا سکتا ہے اور اس کو زیادہ دیر تک قائم رکھ سکتا ہے۔ اس لیے آپ کو لگتا ہے کہ دودھ پینے سے آپ کے سینے پر زیادہ جکڑن ہو رہی ہے تو اس سے پرہیز کرنا ہی دانش مندی ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو بیماری میں دودھ اور دہی جیسی چیزوں کا استعمال سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ ان دونوں میں پروٹین اور وٹامن ڈی موجود ہوتے ہیں جو آپ کے جسم کو انفیکشن سے لڑنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ دہی میں پری بائیوٹک ہوتے ہیں جو گڈ بیکٹیریاز کو توازن میں رکھنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ گوشت۔ نزلہ زکام سے لڑتے ہوئے اپنی طاقت کو برقرار رکھنے کے لیے پروٹین لینا بہت ضروری ہے اور یہ گوشت میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے تاہم اس میں بہت ساری چربی بھی ہوتی ہے جسے ہضم کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ گوشت کے ساتھ چربی کھانا آپ کے جسم کے ان جراثیموں کو نکالنے کی صلاحیت میں کمی لاتا ہے جس سے نزلہ زکام ہوتا ہے اور اس وجہ سے آپ کو ایسی علامات کا سامنا زیادہ عرصے تک کرنا پڑتا ہے۔ اپنی پروٹین کی ضرورت کو انڈوں، دال، چنے، پھلیوں، گری دار میوے، سویابین اور چاول سے حاصل کرنا بہتر ہے۔ ریفائنڈ اناج۔ پیٹ کی خرابی میں مبتلا زیادہ تر لوگ چاول اور ٹوسٹ کے بجائے مسالہ دار اور غذائیت سے بھرپور کھانے کھانے سے پرہیز کرتے ہیں۔ اس حکمت عملی کا منفی پہلو یہ ہے کہ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹ جسم میں جا کر شوگر کی شکل میں جلدی سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ نتیجتاً خون کے اندر گلوکوز کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے اور تھوڑی ہی دیر میں دوبارہ بھوک محسوس ہونے لگتی ہے۔ ایسے ہی کاربوہائیڈریٹ بھی سوزش کے ساتھ وابستہ ہوتے ہیں جن سے ہر قیمت پر آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ جب آپ بیمار ہوں تو ثابت اناج، سفید آٹا نہیں یا براؤن رائس پر گزارا کریں۔ چکنائی والی اشیاء۔ چکنائی والی چیزیں جیسے چپس، فرینچ فرائز، برگر اور پیزا میں بہت سارے ٹرانس فیٹ یا سبزیوں کا تیل ہوتا ہے۔ یہ جسمانی طور پر شدید سوزش کا باعث بنتے ہیں اور مدافعتی نظام کو ابھرنے سے روکتے ہیں۔ چکنائی والا کھانا ہضم کرنا مشکل بھی ہوتا ہے اور یہ متلی کے احساس میں اضافہ کر سکتا ہے۔ جب آپ کو محسوس ہو کہ آپ کو واقعی کھانا کھانا ہے تو اس قسم کے اسنیکس سے پرہیز کریں اور پروٹین والے غذاؤں سے شکم کو پر کریں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔